الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شفأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم درود شريف كلهم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس دنیا میں حضرات انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد اگر کوئی ذات قدسی موجود ہے تو ان ذات قدسیہ میں سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی ہستیاں ہیں۔ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے مقام تک تو خیر وہ نہیں پہنچتے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ بھی ہمارا عقیدہ نہیں ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین وہ گناہوں سے اور خطاؤں سے معصوم ہے، نہیں، یہ عقیدہ نہیں ہے۔ وہ خطاؤں سے معصوم تو نہیں ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ محفوظ تو ضرور ہے، گناہ سے اور خطا سے محفوظ ہے۔ اگر معصوم نہیں ہے، معصوم انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی ذات ہے، وہ گناہوں سے معصوم ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین وہ محفوظ ہے۔ اس لیے ایمان لانے کے بعد اگر کسی صحابی سے کوئی نفزش ہوئی ہے اور کوئی خطا ہوا ہے، تو پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ صحیح سند کے ساتھ اس کا ثبوت وہ ہے ہی نہیں، اور اگر ہے اس قسم کے کچھ واقعات ہے اور کچھ جزیات ہے کہ مورخین نے اور مفسرین نے اور قصہ کہانی والے لوگوں نے ان کی نشاندہی کی ہے، تو ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ حضرت شیخ الاسلام شیخ العربی ولاجہ مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ حضرت فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے ساتھ جتنا ظلم مورخین نے کیا ہے، اتنا ظلم کسی نے نہیں کیا۔ ان مورخین نے بعض تو اس قسم کے ہیں کہ دیدہ دانستہ طور پر انہوں نے صحابہ پر حملہ کیا، اور وہ شیعہ تھے اور رافضی تھے، لباس انہوں نے یہ ہے کہ بعض نے سنیت کا اوڑھ کر کے اور پہن کر کے لوگوں کو یہ تاثر دیا کہ ہم سنی ہیں، لیکن پس دیوار حقیقت کچھ اور تھی۔ انہوں نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر حملہ کیا، اور کچھ اس قسم کے تھے کہ انہوں نے تحقیق ہی نہیں کی۔ اگر وہ رافضی نہیں تھے اور شیعہ نہیں تھے، لیکن تحقیق انہوں نے نہیں کی، اور ہر رت وہ یابس کو جمع کیا، اور اس قسم کے واقعات بھی انہوں نے صحابہ پر تھوپ دیا کہ الیاذ باللہ ثم الیاذ باللہ۔ شیخ الاسلام مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی عظمت اور ان کی فضیلت، ان کا مرتبہ، وہ ایک ایسے مقام پر پہنچے ہوئے ہیں کہ یہ ساری چیزیں تواترات سے ثابت ہے، متواتر ہے۔ اب اس متواتر کے مقابلے میں حضرت فرماتے ہیں کہ تاریخی باتیں تو اپنی جگہ پر، مورخین چاہے سارے کے سارے جمع ہو کر کے کسی صحابی کے خلاف لکھ بھی دیں، ہم اس کو کیا تسلیم کریں گے؟ حضرت فرماتے ہیں کہ تاریخ کی کتابوں کو تو چھوڑ دو، فرض کر لو اگر کوئی خبر واحد اور کوئی صحیح حدیث وہ صحابہ کے خلاف ہو تو ہم اس حدیث کو بھی ترک کریں گے۔ اس لیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا جو مقام ہے اور ان کی جو عظمت ہے، وہ تو
تواتر سے ثابت ہے. اب تواتر کے مقابلے میں آپ حضرات جانتے ہیں کہ تواتر جو ہوتا ہے وہ قطعیت کا فائدہ دیتا ہے اور یقین کا فائدہ دیتا ہے. فرض کر لو اگر کوئی صحیح حدیث سامنے آ بھی جائے تب بھی وہ حدیث خبر واحد ہوگی, اور خبر الواحد لا یفید الا ظن, وہ ظن کا فائدہ دے گی, اس سے یقین کا فائدہ حاصل نہیں ہوگا. تو اگر کوئی صحیح حدیث بھی آ جائے لیکن خبر واحد, اس کو ہم ان متواترات کے مقابلے میں ترک کریں گے. جب مسئلہ یہ ہے کہ اگر فرض کر لو کہ صحیح حدیث بھی آ جاتی ہے اس کو بھی ہم ترک کرتے ہیں, اور اس کے ذریعے سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین ان پر جرح کرنے کے جرح نہیں کر سکتے اور ہمارے لیے کوئی گنجائش نہیں رہ سکتی, تو ایسی صورت میں پھر یہ ہے کہ کیا حق پہنچتا ہے کہ صرف شیعوں کی کتابوں کو اور رافضیہ کی کتابوں کو یا اس قسم کے مصنفین کی کتابوں کو جنہوں نے ہر قسم کے رتب و یابس کو یہ کہ جمع کیا اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی طرف اس کی نسبت کر دی, ان واقعات کو, تاریخی واقعات کو, یا اس قسم کی یہ ہے کہ رتب و یابس جمع کرنے والے مصنفین کے اقوال کو لے کر کے ہم کسی صحابی پر اعتراض کریں؟ نہ نہ نہ, یہ قطعاً شرعاً ہمارے لیے اجازت نہیں ہے. باقی ویسے اگر خدا کسی کو عقل سے محروم کر دے اور وہ اپنے طور پر یہ ہے کہ یا دانستہ طور پر وہ اگر اس قسم کی ضد پر اور عناد پر اتر آتا ہے تو خدا ہی اس کے دل کو پھیر دے گا اور اللہ ہی اس کو ہدایت دے گا, ہم کچھ کر بھی نہیں سکتے. آپ حضرات کو معلوم ہے کہ ہمارے ہاں محدثین کا ایک سلسلہ ہے کہ کوئی بھی حدیث ہمارے سامنے آ جاتی ہے تو نیچے سے لے کر کے اس کو اگر کوئی نقل کرنے والا, اس وقت اگر مثلا حدیث میں آپ کو سنا رہا ہوں تو آپ کو حق پہنچے گا کہ آپ میرے بارے میں تحقیق کریں کہ یہ آدمی جو حدیث سنا رہا ہے یہ کس مقام کا ہے, اور پھر میرے استاد الاساتذہ حضرت شیخ الحدیث دامت برکات ملالیہ وہ ہم سب کے استاد ہیں, ہم نے ان سے حدیث سند حدیث حاصل کی ہے, جو آئیں گے ناقدین حضرات وہ ان کو یہ بھی حق پہنچ سکتا ہے کہ وہ حضرت شیخ الحدیث دامت برکات العالیہ ان کے بارے میں بھی تحقیق کریں کہ انہوں نے ان شاگردوں کو یہ حدیثیں انہوں نے پڑھائی ہے اور اس کا مقام کیا ہے اور اس کا رتبہ کیا ہے, وہ تحقیق کریں گے. اسی طرح ان کے اوپر مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ الاسلام مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ, غرض یہ ہے کہ اس سند کو یہاں سے لے کر کے الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تک, تابعین تک اس کو لے جائیں گے, پورے ایک ایک آدمی کی تحقیق کریں گے کہ یہ حدیث فلان نے نقل کی, فلان نے فلان کو سنایا, فلان نے فلان کو سنایا, فلان نے فلان کو سنایا, یہ سنانے والا کس طرح ہے, سننے والا کس طرح ہے, اس نے اسے حاصل کی, ان کے استاد کا مقام کیا ہے. غرض یہ ہے کہ محدثین نے تقریباً 600,000 کے برابر لگ بھگ راویوں کی تحقیق کی ہے, اور ان میں جرح بھی موجود ہے, ان کی توثیق بھی موجود ہے, اور ان کی تصدیق اور تائید بھی موجود ہے, ہر قسم کی جرح ان پر. لیکن محدثین کا اور جمہور محدثین کا یہ اتفاق ہے, اگر یہ ہے کہ آپ کے سامنے یہ بات آ جاتی ہے, نیچے سند کی تحقیق آپ نے یہ کر دی, اور آگے آپ کے سامنے یہ آتا ہے کہ ان رجلا سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ کوئی اللہ کا بندہ ایک ایسا آدمی کہ صحیح النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو نبی کے رفقاء کرام اور آپ کے ساتھیوں میں سے, اس نے کالا کہا, اس نے یہ بات اس طرح نبی سے نقل کی بتائی. اب یہ رجلن کسی آدمی نے بتایا لیکن وہ ہے نبی کا ساتھی, اب خدا جانے کہ وہ کون ہے, نام معلوم نہیں ہے کہ ابو بکر ہے, عمر ہے, عثمان ہے, علی ہے, کچھ بھی معلوم نہیں ہے, صرف اتنی سی بات معلوم ہے کہ ان رجلن صحیح النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ایک ایسا آدمی ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے, آپ کے 1,25,000 دوستوں میں سے ایک آدمی ہے, نام معلوم نہیں ہے, لیکن وہ کوئی بات نقل کر رہا ہے کہ میں نے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے. محدثین کہتے ہیں کہ جہالت الصحابی لا تضر فی صحت الحدیث, یہ صحابی اگر معلوم نہیں ہے, اس کا نام معلوم نہیں ہے, لیکن چشم ما روشن دل ما شاد, اس کی حدیث کو ہم سر پہ رکھیں گے, اس کے بارے میں ہم تحقیق نہیں کریں گے کہ یہ کون ہے, یہ کون ہے, یہ کون ہے, یہ کون ہے, جیسے کہ تمنا عمادی نے کیا ہے, اسی طریقے پر طاہر مکی نے کیا, فلان نے کیا, فلان نے کیا, انہوں نے خدا کے بندوں نے صحابہ کو بھی نہیں چھوڑا. اور دوسرا ایک اور مولوی صاحب, اس کا نام میں نہیں لیتا, اس غریب نے بھی اسی طریقے پر فلانے صحابی سے فلان جگہ پر غلطی ہو گئی, فلانے صحابی سے فلان جگہ پر غلطی ہو گئی, فلانے صحابی نے فلانے کمبل چوری کر دیا, فلانے یہ اس کے باپ کا کمبل تھا چوری کر دیا. عجیب بات ہے کہ آپ کی زندگی 70 کی گزر گئی, آپ کی زندگی 80 کی گزر گئی, اور آپ کو ماننے والے وہ ہزاروں کی تعداد میں ہیں, لاکھوں کی تعداد میں ہیں, کبھی آپ نے اپنی ذلتیں بتائی ہیں؟ کبھی آپ نے اپنی رسوائیوں پر کوئی فہرست لکھی ہے؟ اور کبھی آپ نے اپنی چوریوں پر اور اپنی حماقتوں پر کوئی کتاب اپنے حوالے جمع کیے کہ مجھ سے یہ کام ہو گیا, مجھ سے یہ کام ہو گیا, میں نے اس طرح اپنا منہ کالا کیا, میں نے یہ غلطی کر لی, میں نے یہ غلطی کر لی, اپنے بارے میں